بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. دوستو یہ ہمارے پاس چابی سوئچ ہے, جو 70 کا چابی سوئچ ہوتا ہے. تو بعض دوست ایسے ہوتے ہیں کہ میٹر جو ہوتا ہے میٹر یہاں سے اتار لیتے ہیں, بعد میں چابی سوئچ یہاں پہ لگا دیتے ہیں. یہ دیکھو یہ چابی سوئچ, یہ جگہ لگانے کے لیے دوستو یہاں پہ آدمی آن آف کرنے کے لیے تنگ ہوتا ہے. اور اس کے بعد دوستو یہ چابی سوئچ لگانے کی جگہ جو ہے دوسری اس جگہ پر ہے, یہ یہاں پر. تو دوستو ایک اور طریقہ کار ہے جو میں آج آپ کو بتاؤں گا چابی سوئچ لگانے کی جگہ. تو دوستو بہت ہی زبردست جگہ ہے, ادھر آدمی پریشان بھی نہیں ہوتا ہے, آرام سکون سے چابی لگائی آن کیا تو چلا گیا. تو دوستو میں آپ کو آج نئی جگہ بتاؤں گا لگانے کے لیے. اس سے پہلے دوستو آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں, ساتھ والے بیل آئیکن کلک کر دیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے. دوستو شروع کرتے ہیں ویڈیو کو. دوستو یہ جو چابی سوئچ لگا ہوا ہمارے پاس, اس کو ہم ٹیپ سے کے ساتھ لگایا ہوا ہے. یہ دیکھیں ٹیپ لگا کے اس کو ٹائٹ کیا ہوا ہے. تو دوستو اس کو ہم چابی سوئچ کو یہاں سے اتار کر آپ کو نئی جگہ لگانے کی بتاتے ہیں. سب سے پہلے اس کو ہم اتار لیتے ہیں, اتار کے پھر آپ کو بتاتے ہیں. جی تو دوستو ہم نے یہ ٹیپ اتار لی ہے, اس کو یہاں سے آزاد کرا لیا ہے. اب دوستو ہم نے یہ دیکھیں, یہ دیکھیں دوستو یہ جو ہمارے پاس بریک لیور ہے, اس بریک لیور کا یہ جو گٹکا ہے, اس گٹکے کا ہم یہ قابلہ نکال لیں گے. قابلہ نکال کے دوستو ہم نے یہ قابلہ نکال دیا ہے, 10 نمبر کا یہ قابلہ ہے دوستو. اس کو 8 نمبر کی ٹی لگتی ہے. تو دوستو اب ہم یہ چابی سوئچ جو ہے اس جگہ پر لگا لیں گے یہاں پر. تو دوستو ہم آپ کو لگا کے دکھاتے ہیں. سب سے پہلے دوستو یہ جو 10 نمبر کا قابلہ ہے سوراخ میں لگا لیں گے, جو چابی سوئچ کے ساتھ وہ لگا ہوا ہوتا ہے, سوراخ اس کا بنا ہوتا ہے ہوکسی, اس کے اندر دوستو لگا کے ہم یہاں پر لگا لیں گے. جی تو دوستو یہ دیکھیں اب ہم نے اس کے اندر قابلہ لگا دیا ہے, 10 نمبر کا قابلہ ہے, 8 نمبر کی ٹی لگتی ہے اس کو, 8 نمبر کی چابی یا 8 نمبر کا پانا لگتا ہے دوستو. دوستو اس چینل پر میں بہت اچھی اچھی ویڈیو بنا کر لگاتا ہوں. چور سوئچ لگانے کا طریقہ میں نے بتایا ہوا ہے اس چینل پر, پڑا ہوا ہے ڈسکرپشن میں, لنک میں اس کا دے دوں گا. دوستو اب یہ دیکھیں ہم نے اس کو یہ سوئچ لگا دی ہے, اب اس کی یہ چابی ہے, یہ دیکھیں دوستو یہ چابی ہے دوستو اس کی, یہ دیکھیں اب یہ بالکل ادھر مضبوط ہو گیا ہے, بہت زبردست اور نائس بھی لگ رہا ہے, اچھا بھی لگ رہا ہے. تو امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں. تو دوستو یہ اب ہم نے یہ چابی سوئچ لگا دی ہے, اس کے بعد دوستو ہم نے اس ہینڈل کے ساتھ ٹیپ لگا کے یہ جو تار باہر آئی ہوئی ہے, اس تار کو ہم نے دوستو ہینڈل کے ساتھ ٹائٹ کر دیں گے. یہ ٹیپ لگا لیں گے دیکھیں دوستو, تاکہ سوئچ کی تار کو کوئی کھینچے نہ. تو دوستو ایک تھوڑی سی ٹیپ ہم ادھر نیچے بھی لگا لیں گے یہاں پر, یہ دیکھیں اس جگہ پر بھی تھوڑی سی لگا لیں گے, تاکہ کوئی آدمی یہ تاروں کو یا کوئی بچے وغیرہ اس تاروں کو کھینچ کے سوئچ کو خراب نہ کریں.